الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ چل رہا ہے. حضرت آدم علیہ السلام کو حکم خداوندی جب فرشتوں نے اپنے قصور علم کا صاف لفظوں میں اقرار کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے کشف شبہ کے لیے یعنی شبہ کو دور کرنے کے لیے فرمایا کہ اے آدم تم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ. اس پر انہوں نے ان کے نام بتائے. پس جبکہ وہ ان کے نام ان کو بتا چکے اور ان کا کمال علم اور اپنا قصور علم فرشتوں پر ظاہر ہو گیا اور ان کے شبہے کا جواب ان کو مل گیا تو مزید تاکید کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ کیوں، کیا میں نے تم سے نہ کہا تھا کہ میں تمام مغیبات آسمان و زمین کو جانتا ہوں، اور اس لیے میں یہ بھی جانتا ہوں کہ انسان باوجود فساد فی الارض اور خون ریزی کے بھی مستحق کے خلافت ہے، اور میں ان چیزوں کو جانتا ہوں جن کو اب تم ظاہر کرتے ہو اور جن کو تم پہلے ظاہر نہ کرتے تھے. مثلا فرشتوں کا یہ کہنا لا علم لنا الا ما علمتنا، اور یہ کہنا کہ انک انت العلیم الحکیم. پس انی عالم غیب السماوات والارض میں یہ تغییر عنوان اسی مضمون کا اعادہ ہے جس کو پہلے انی عالم ما لا تعلمون کے عنوان سے ظاہر فرمایا تھا، اور عالم ما تبدون وما کنتم تکتمون میں فرشتوں کے اس بیان کی تصدیق ہے کہ لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. حل القرآن مؤلفہ مولانا حبیب احمد صاحب کیرانوی. تشریح از ترجمہ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ. حاشیہ قولو تعالی ما کنتم تکتمون. اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام سے جو تمام اشیاء عالم کی نسبت سوال ہوا تو فر فر سب امور ملائکہ کو بتا دیے کہ وہ بھی سب دنگ رہ گئے، اور حضرت آدم علیہ السلام کی احاطہ علمی پر اشعش کر گئے. تو اللہ تعالیٰ نے ملائکہ سے فرمایا کہ کہو ہم نہ کہتے تھے کہ ہم جملہ مخفی امور آسمان و زمین کے جاننے والے ہیں، اور تمہارے دل میں جو باتیں مکنون یعنی چھپی ہیں وہ سب بھی ہم کو معلوم ہیں. فائدہ، اس سے علم کی فضیلت عبادت پر ثابت ہوئی. دیکھیے عبادت میں ملائکہ اس قدر بڑھے ہوئے ہیں کہ معصوم مگر علم میں چونکہ انسان سے کم ہیں اس لیے مرتبہ خلافت انسان ہی کو عطا ہوا، اور ملائکہ نے بھی اس کو تسلیم کر لیا، اور ہونا بھی یوں ہی چاہیے کیونکہ عبادت تو خاصہ مخلوقات ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت نہیں ہے. البتہ علم حق تعالی کی صفت اعلی ہے، اس لیے قابل خلافت یہی ہوئے کیونکہ ہر خلیفہ میں اپنے مستخلف عنہ جس کا خلیفہ ہے کا کمال ہونا ضروری ہے. حاشیہ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ. من جانب اللہ، حضرت آدم علیہ السلام کا اعزاز و اکرام. جب آدم علیہ السلام کی علوم خاصہ میں برتری ثابت ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا کہ کوئی ایسی تعظیم کرائی جائے جس سے عملاً بھی یہ ظاہر ہو جائے کہ یہ جامع کمالات ہیں. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ.
جس وقت ہم نے حکم دیا فرشتوں کو کہ سجدے میں آ جاؤ آدم کے سامنے، سو سب سجدے میں آ پڑے بجز ابلیس کے کہ اس نے کہنا نہ مانا اور غرور میں آ گیا اور ہو گیا کافروں میں۔ حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب رحمت اللہ علیہ اس پر فائدہ یوں تحریر فرماتے ہیں، اس پر تکفیر کا فتویٰ یعنی کفر کا اس لیے دیا گیا کہ اس نے حکم الہی کے مقابلے میں تکبر کیا اور اس کے قبول کرنے میں عار کیا اور اس کو خلاف حکمت و خلاف مصلحت ٹھہرایا، جبکہ دوسرے مقام پر اس کا قول مذکور ہے کہ میں ناری الاصل ہونے کی وجہ سے اس ترابی الاصل یعنی آدم علیہ السلام سے افضل ہوں، اور افضل سے مفضول کی تعظیم کرانا بے موقع ہے۔ بیان القرآن۔ اب ہم ترجمہ شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ سے مذکورہ بالا آیت کے فوائد نقل کرتے ہیں۔ ابلیس کی ضلالت و اہانت، حاشیہ قوله تعالی الا ابلیس۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا خلیفہ ہونا مسلم ہو چکا تو فرشتوں کو اور ان کے ساتھ جنات کو حکم ہوا کہ حضرت آدم کی طرف سجدہ کریں اور ان کو قبلہ سجود بنائیں، جیسا کہ سلاطین اپنا اول ولی عہد مقرر کرتے ہیں۔ پھر ارکان دولت کو نظریں پیش کرنے کا حکم کرتے ہیں تاکہ کسی کو سرتابی کی گنجائش نہ رہے۔ چنانچہ سب نے سجدہ مذکورہ ادا کیا سوائے ابلیس کے کہ اصل سے جنات میں تھا اور ملائکہ کے ساتھ کمال اختلاط رکھتا تھا، اور سبب اس سرکشی کا یہ ہوا کہ جنات چند ہزار سال سے زمین پر متصرف تھے اور آسمان پر بھی جاتے تھے۔ جب ان کا فساد اور خون ریزی بڑھی تو ملائکہ نے بحکم الہی بعض کو قتل کیا اور بعض کو جنگل، پہاڑ اور جزائر میں منتشر کر دیا۔ جزائر ٹاپو۔ ابلیس ان میں بڑا عالم و عابد تھا، اس نے جنات کے فساد سے اپنی بے لوثی ظاہر کی، یعنی میں اس میں نہیں ہوں۔ فرشتوں کی سفارش سے یہ بچ گیا اور انہی میں رہنے لگا، اور اس طمع میں کہ تمام جنات کی جگہ اب صرف میں زمین میں متصرف بنایا جاؤں، عبادت میں بہت کوشش کرتا رہا اور خلافت ارض کا خیال پکاتا رہا۔ جب حکم الہی حضرت آدم علیہ السلام کی نسبت ظاہر ہوا تو ابلیس مایوس ہوا اور عبادت ریائی کے رائے گا جانے پر جوش حسد میں سب کچھ کیا اور ملعون ہوا۔ حاشیہ قوله تعالی کان من الکافرین، یعنی علم الہی میں پہلے ہی کافر تھا، اوروں کو گو اب ظاہر ہوا، یا یوں کہو کہ اب کافر ہو گیا اس وجہ سے کہ حکم الہی کا بوجہ تکبر انکار کیا اور حکم الہی کو خلاف حکمت و مصلحت اور موجب عار سمجھا، یہ نہیں کہ فقط سجدہ ہی نہیں کیا۔ ترجمہ شیخ الہند حضرت مولانا محمود الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ۔ اللہ تعالی انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کے ان واقعات سے عبرت، نصیحت، وعظ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگیوں میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان انبیاء علیہ السلام کے احوال اور ان کی سیرت اور ان کے متعلقات اور اکابر امت اور مجاہدین دین اور مشائخ و صلحاء کے حیات، زندگی، سوانح حیات، زندگیوں کو تعلیمات اور ارشادات عالیہ اور اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی،
زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.